बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे अफ़गान अमन माहिदे के हवाले से, खित्ते की सियासत के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से और जनूबी एशिया के हवाले से। अफ़गानिस्तान का जो अमन है वो पूरे रीजनल पॉलिटिक्स में एक बहुत बड़ी की चेंजर के तौर पर समझा जाता है। और दोहा में जो अफ़गान पीस प्रोसेस का माहिदा हुआ वो मैं समझता हूँ कि इस पिछले कई दिहाइयों में होने वाला एक बहुत बड़ा माहिदा था, जो अफ़गान हुकूमत, अफ़गान तालिबान और अमेरिका के दरमियान हुआ। और हम सब जानते हैं कि इस माहिदे के तकमील में, यानी इस माहिदे को कराने में जो पाकिस्तान ने कलीदी किरदार अदा किया उसको कोई भी नज़रअंदाज नहीं कर सकता। ना आलमी दुनिया भी इसका एतराफ़ करती है कि जो अमन माहिदा हुआ है वो पाकिस्तान की कोशिशों से हुआ है। अब होना ये चाहिए था कि जो अमन माहिदा हुआ था उस प्रोसेस को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपेरेंट किया जाता, ज़्यादा से ज़्यादा स्पीडी किया जाता और ज़्यादा से ज़्यादा इस बात को इंश्योर किया जाता कि तमाम फरीकैन अफ़गानिस्तान में अमन के मामले को बनाने में अपना कलीदी किरदार अदा करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम देख रहे हैं कि अफ़गान पीस प्रोसेस के तनाजुर में होने वाला अफ़गान अमन माहिदा इस वक्त कई तरह के क्रिटिकल चैलेंजेस से दो चार है। अब हाल ही में जो डेफिसिट हमें अमेरिका, अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान के दरमियान देखने को मिला, जिस तनाजुर में फिर अफ़गान तालिबान ने धमकी दी कि अगर 1 मई तक वादे के मुताबिक अमरीकी फ़ौजियों का इनखला नहीं होता तो फिर हम अपना ज़ाती फ़ैसला करने में आज़ाद होंगे। और उन्होंने ये भी इल्ज़ाम लगाया कि अगर अमन माहिदा सबोताज होता है, ख़राब होता है, उस पर बिगाड़ पैदा होता है तो उसके बराह रास्त ज़िम्मेदारी फिर अमरीका पर होगी और उसके बाद अफ़गान हुकूमत पर। इसी तनाजुर में रूस में होने वाली, यानी मास्को में होने वाली जो कॉन्फ्रेंस है अफ़गानिस्तान के फरीकैन के दरमियान, वो बहुत इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव है रूस का। और रूस और चाइना का इस तरह के इनिशिएटिव में आगे लीड करना जाहिर करता है कि फरीकैन जो हैं वो महज अब अमेरिका, पाकिस्तान, अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान तक महदूद नहीं है, बल्कि इसमें चाइना और रशिया का भी इंटरेस्ट बहुत बढ़ गया है। और कोशिश की जा रही है कि इस रीजनल स्टेबिलिटी को हर सूरत में इंश्योर किया जाए, क्योंकि एक बड़ी अपॉर्चुनिटी जो अफ़गान पीस प्रोसेस के कॉन्टेक्स्ट में अफ़गान अमन माहिदे के सूरत में सामने आई है, अगर ये सबोताज होता है तो फिर सारा खेल पसे पुश चला जाएगा। आप देखिए कि 18 वर्षों के बाद अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान के दरमियान होने वाला तारीख़ी माहिदा इस बात की इसका वाज़ेह सबूत था कि मामलात आगे बढ़ाना चाहते हैं फरीकैन, लेकिन अनफॉर्चुनेटली डेफिसिट आ गया। अब सवाल ये कि डेफिसिट आया कैसे। पहला तो ये हुआ कि अमेरिका में हुकूमत की तब्दीली, यानी वाशिंगटन में ट्रंप के मुकाबले में बाइडन हुकूमत का सामने आना, और बाइडन हुकूमत ने आते ही कहा कि सबसे पहले वायलेंस जो है वो अफ़गान तालिबान ख़त्म करें, और सारा मलबा उन्होंने अफ़गान तालिबान पे डाला कि उनकी वायलेंस की हिकमत अमली की वजह से सारे मामलात ख़राब हो रहे हैं। दूसरा, इसका फ़ायदा फिर अफ़गान हुकूमत ने उठाया, जो पहले ही एक रिजर्वेशन रखती थी अफ़गान तालिबान के बारे में। उन्होंने देखा कि अमेरिका में तब्दीली आई है तो उसका फ़ायदा उठाया जाए और उस डेफिसिट को और ज़्यादा उभारा जाए, और उन्होंने भी सारा मलबा अफ़गान तालिबान के ऊपर डालने की कोशिश की। तीसरा, अफ़गान हुकूमत और अफ़गान तालिबान के जो दाखिली मसाइल थे, शख्सी टकराव था, उसकी भी रिफ्लेक्शन हमें देखने को मिली। अच्छा, इस बड़ी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस सारे अमल में जिस तरीके से अफ़गान हुकूमत को लीड करना चाहिए था, अनफॉर्चुनेटली वो भी हमने नहीं देखा। और फिर सारा देखिए वहाँ जो वायलेंस हो रहा है जो कि बहुत बुरा है, उसमें मुमकिन है अफ़गान तालिबान भी इन्वॉल्व हो, लेकिन सिर्फ ये कह देना कि सिर्फ अफ़गान तालिबान ही जो है ना वो वायलेंस के ज़िम्मेदार हैं, ये बात दुरुस्त नहीं है। उसमें मुतहरिक ग्रुप है। यही वजह है कि कल जो मुश्तरका एलामिया मास्को कॉन्फ्रेंस का आया, जिसमें चाइना ने, रशिया ने, अमेरिका ने, पाकिस्तान ने और अफ़गानिस्तान के तालिबान और अफ़गान हुकूमत ने बैठ के
واضح طور پہ کہا ہے کہ متحرک گروپ یعنی جتنے بھی گروپ ہیں جو ایک دوسرے سے اس وقت ٹکراؤ کے ساتھ ہیں، ایک دوسرے سے وائلنس کی اس میں جنگ کر رہے ہیں، وائلنس کو بنیاد بنا رہے ہیں، ہتھیار بنا رہے ہیں، سب گروپوں کو کہا گیا ہے اس مشترکہ اعلامیے میں کہ آپ جو ہے وائلنس کو منیمائز کریں، وائلنس کا خاتمہ کریں، اور جو بھی رکاوٹیں ہیں افغان امن معاہدے کے حوالے سے اس کو دور کریں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ معاہدہ بہت امپورٹنٹ ہے، یعنی ایک بار پھر روس نے انیشیٹ کر کے ایک دباؤ بڑھایا ہے عالمی دنیا پہ، امریکہ سمیت، کہ بھائی یہ جو امن معاہدہ ہے اس کو سبوتاژ مت ہونے دیں۔ اگر یہ سبوتاژ ہو گیا تو سارا کھیل بگڑ جائے گا، اور اس میں امریکہ کو خاص طور پہ ایک لیڈنگ رول لینا چاہیے تھا، کیونکہ اگر انخلا میں کوئی پرابلم آ رہی ہے تو پھر آپ کو افغان حکومت کو، افغان طالبان کو اعتماد میں نہیں، خاص طور پہ افغان طالبان۔ اچھا، پاکستان کا کردار دیکھیے نا، پاکستان نے معاہدہ کرانے میں تو ایک بڑا رول پلے کر لیا، اب معاہدے پہ جو عمل درآمد ہے وہ پاکستان نے نہیں کرنا۔ معاہدے پہ عمل درآمد بنیادی طور پہ جو ہے وہ افغان حکومت نے کرنا ہے اور امریکہ نے کرنا ہے۔ اب اگر امریکہ ہم پر یہ دباؤ ڈالتا ہے کہ آپ طالبان کو مجبور کریں، طالبان پہ دباؤ ڈالیں کہ وہ جو ہے یہ جو انخلا کی بات ہے اس کو ذرا پس پش ڈال دیں، تو ممکن نظر نہیں آتا۔ آپ کو کچھ نہ کچھ ان کو فیڈ کرنا پڑے گا، ان کی خواہشات کا جو توقعات تھیں، جو وعدے کیے گئے تھے، اس کو آپ نے احترام دینا ہوگا۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پہ جو ہمیں یہ جو بین الاقوام مذاکرات ہوئے ہیں، اس کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ اپنی افغان پالیسی کو تھوڑا سا ریوزٹ کرے، اور اس میں یہ جو دباؤ ڈال کر طالبان کو منانے کی کوشش ہے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ یعنی جو بات چیت گفت و شنید سے، بات چیت سے، ڈائلاگ سے، اور ایک دوسرے کے معاملات کو انڈرسٹینڈ کر کے حل ہونی چاہیے۔ اگر وہاں دوبارہ طاقت کا استعمال ہوا تو نقصان کس کا ہوگا؟ نقصان ہوگا پوری دنیا کے عالمی امن کو، کیونکہ دیکھیے افغان طالبان تو پہلے سے لڑ رہے ہیں، وہ اگر دوبارہ لڑائی میں چلے جائیں گے تو پھر افغانستان کا پیس پروسیس تو پیچھے چلا گیا۔ اس لیے یہ ذمہ داری جو ہے سب قوتوں کی ہونی چاہیے کہ دوبارہ افغان طالبان کو وہاں نہ لے جائیں جہاں سے وہ شروع ہوئے تھے، اور لڑائی اور جنگ کا ماحول دوبارہ ہم اس کو پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اور بڑی اچھی بات ہے کہ اس ماسکو کانفرنس میں امریکی نمائندے بھی آئے، اور عبداللہ نے بھی کہا کہ ہم طالبان سے ہر سطح پہ بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ اب اس میں پاکستان سمیت تمام ملکوں کو یہ اس بات پہ زور دینا ہوگا کہ جو معاملات طے ہوئے ہیں اسی کو آگے بڑھایا جائے، اور اسی کی بنیاد کے اوپر جو ہے نا وہ کیا جائے۔ اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ بنیادی طور پہ یہ جو معاہدے ہیں، امن معاہدہ ہے، یہ اس کی ذمہ داری جو ہے وہ سب فریقین پہ اتنی ہی عائد ہوتی ہے جتنی افغان طالبان پہ عائد ہوتی ہے۔ اس میں ایک خدشہ ہے بھارت کے بارے میں کیا جاتا ہے کہ شاید بھارت جو ہے وہ اس امن معاہدے کو سبوتاژ کرنا چاہتا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ یہ جو ہے نا پیس پروسیس آگے بڑھے۔ اس میں بھارت کی خفیہ انٹیلیجنس ایجنسی را اور افغان انٹیلیجنس ایجنسیز کے بارے میں بہت زیادہ باتیں سامنے آتی ہیں، تو یہ چیز امریکہ کو بھی دیکھنی ہوگی کہ کہیں بھارت کا کوئی ایسا ایکشن سامنے نہ آ جائے جو اس پورے معاملے میں نہ صرف ڈیفیسٹ کو کریٹ کرے بلکہ جنگ کا ماحول دوبارہ پیدا کرے۔ اسی طریقے سے خاص طور پہ جو رول اس وقت چائنا اور رشیا پلے کر رہا ہے، امریکہ کو اس کو بھی ریکگنائز کرنا چاہیے۔ اس سے یعنی اس مسئلے کو خطرہ نہ سمجھے، اس مسئلے کو ایک پارٹ آف دا ریزولوشن کے طور پہ چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کریں۔ ہمیں روایتی فرسودے اور جنگی ماحول پر مبنی طور طریقوں کے مقابلے میں آؤٹ آف دا باکس جا کے افغانستان کے پیس پروسیس کو ریزالو کرنا ہوگا۔ یہ پاکستان کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ آرمی چیف نے کہا ہے کہ اگر پاکستان میں اسٹیبلٹی آئے گی، ریجنل سطح پہ اسٹیبلٹی آئے گی، تو اس کا براہ راست تعلق افغان پیس پروسیس کے ساتھ ہے۔ اور یہ جو ہم سی پیک کی بات کر رہے ہیں، اس کا تعلق بھی پھر افغانستان کے امن کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اس لیے میں اس بات کو پہلے اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں جو رشیا نے ماسکو میں انیشیٹو لیا، چائنا نے اس میں اپنے آپ کو کنٹریبیوٹ کیا، امریکہ آیا، باقی ممالک آئے، تمام فریقین آئے، پاکستان اس کا ایک حصہ بنا، اور جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا ہے وہ بہت بڑی پیش رفت ہے۔ اب اس اعلامیہ کو بنیاد بنا کے، افغان امن معاہدے کے جو نکات ہیں اس کو بنیاد بنا کے اگر ہم معاملات کو آگے چلانے کی کوشش کریں تو اس بات کے پورے امکانات ہیں کہ ہم بہتر طریقے سے افغانستان کے پیس پروسیس کو آگے بڑھا سکیں گے۔ آخری بات، افغان پیس پروسیس اور افغان امن معاہدہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں، ان کو اگر ہم علیحدہ علیحدہ کر کے دیکھنے کی کوشش کریں گے تو پھر افغان پیس پروسیس جو ہے وہ بہت پیچھے چلا جائے گا۔